अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन किराम, आज का ये ताकतवर और बेहतरीन अमल रुज्जत ख़त्म करने के लिए है। रुज्जत चाहे जितना भी मज़बूत हो, किस वजीफ़े का हो, ये याद रखिएगा कि रुज्जत हर किस्म के तावीज़ात लिखने से नहीं होता। रुज्जत वजीफ़ों से होता है। रुज्जत उस टाइम लगता है कि जब आप तरह तरह के वजीफ़े करोगे, बग़ैर इजाज़त और बग़ैर रहनुमाई के बैठोगे, वो वजीफ़े करोगे जो आपके साथ चाहे वो जलाली या जमाली हिसाब से न चले, या आप जिन्नात और मोकिलिन के साथ ऐसे छेड़छाड़ कर दो कि वो फिर गुस्से में आके नुकसानात देना शुरू कर दे। रुज्जत की कई किस्में हैं। रुज्जत की वजह से सेहत भी तबाह व बर्बाद हो जाता है। रुज्जत की वजह से कारोबार भी ख़त्म हो जाता है। रुज्जत की वजह से दुश्मनियाँ, हर दिन घर में लड़ाई झगड़े भी पैदा हो जाते हैं। रुज्जत की वजह से औलाद पर भी अटैक हो जाता है। रुज्जत की वजह से और भी ऐसे मसले और मसाइल पैदा हो जाते हैं कि कभी कभी हम सोचते हैं कि ये सब काला जादू या जिन्नात की वजह से हुआ है, हालांकि वो रुज्जत की एक सूरत होती है। रुज्जत में और काला जादू में कोई फ़र्क नहीं होता। काला जादू का तोड़ जल्दी हो जाता है, लेकिन रुज्जत अपने ताकत के हिसाब से थोड़ा मज़बूत होता है। रुज्जत को ख़त्म करने के लिए मज़बूत और पावरफुल काम चाहिए होता है कि उसे ख़त्म कर दिया जाए। और रुज्जत को ख़त्म करने के लिए आपने कोशिश करना है कि सदका देना है, रोटी बाँटना है, गरीबों को रोटी खिलाना है, यतीमों को रोटी खिलाना है। उस सूरत में फिर रुज्जत ख़त्म हो जाती है। और रुज्जत का इलाज भी किया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है। इसी तरह जिस तरह रुज्जत का इलाज किया जाता है, उसी तरह काला जादू का भी इलाज उसी तरह किया जाता है। बंदिश और जिन्नात का इलाज भी उसी तरह किया जाता है। लेकिन ताकत के एतबार से रुज्जत थोड़ा मजबूत होता है, क्योंकि रुज्जत में जो जिन्नात, जो शयातीन और जो मुकिलिन मुसल्लत हो जाते हैं, तो वो गुस्से और नाराज़गी की सूरत में मुसल्लत हो जाते हैं, जिसको फिर निकालना थोड़ा जैसा मुश्किल हो जाता है, लेकिन वो भी इंशाअल्लाह मुमकिन ही है। इसी तरह अगर आपने काला जादू ख़त्म करना हो, वो बहुत ज़्यादा आसान होता है। बंदिश ख़त्म करना हो, वो भी ज़्यादा आसान होता है। अगर आपने जिन्नात ख़त्म करने हो जो इंसान पे मुसल्लत हो जाते हैं काला जादू की सूरत में, या किसी दूसरे ऐसे सूरत में मुसल्लत हो जाते हैं, जिसके बाद वो इंसान को नुकसानात देते हैं, तंग करते हैं, या अपनी हाज़िरी लगाते हो, तो उसके लिए भी आप लोग आसान से आसान इलाज कर सकते हो। ग्लोबल अमलियात चैनल का जो हमने नाम ख़त्म किया, उसकी वजह ये होती है कि बाद औक़ात लोग सर्च करते थे, देखते थे, लेकिन उन्हें तलस्मात वग़ैरह नहीं मिलते थे, तो हमने वो नाम चेंज किया ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो। क्योंकि हमारे चैनल में अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म के इलाज के मैंने तलस्मात रखे हैं, वज़ाइफ़ रखे हैं, जिनसे आप लोग घर में बैठे बिठाए आसानी से अपने मसले और मसाइल हल कर सको। ये आसान काम है, कोई मुश्किल नहीं। आप लोगों को बना बनाया तलस्म मिल जाता है, आप लोग आसानी से इसे चला सकते हो। तो नाज़रीन किराम, ये अमल सिर्फ़ जलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पीने पिलाने के लिए और गले में डालने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता। इस अमल को, इस तलस्म को आप लोग रुज्जत ख़त्म करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, काला जादू के तोड़ के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, बंदिश को ख़त्म करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिन्नात की बीमारियों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। जिस शख्स पे जिन्नात के दौरे आते हों, जिन्नात हाज़िरी लगाते हों, वो शख्स ये तलस्म ख़ुद न लिखे, किसी दूसरे शख्स से लिखवाएं, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसी तरह रुज्जत भी इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ख़त्म हो जाएगी, बल्कि मुकम्मल से मुकम्मल जड़ से ही ख़त्म हो जाएगी।
طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 12 عدد نقش لکھنے ہیں کالے سیاہی اور عرق گلاب سے۔ کالے سیاہی اور عرق گلاب سے جب آپ لوگ 12 عدد نقش لکھو گے تو آپ نے ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک بتی جلانی ہے۔ رجت چاہے جس صورت میں ہو، آپ نے اسی مقصد سے وہ بتیاں جلانی ہیں اور بار بار اپنے زبان سے یہ الفاظ دہرانے ہیں کہ مجھ پہ جتنے بھی رجت، جنات یا جادو یا بندش مسلط ہوئے ہیں میں سب کو ختم کر رہا ہوں۔ وہ چاہے بندش رشتہ ہو، بندش کاروبار ہو، اولاد کی بندش ہو، گھر میں لڑائی جھگڑے ہو، جادو گلیلو ناچاکی پیدا کی ہو اس نے گھر میں، یا کاروبار بند کی ہو، جو بھی صورت ہو، جنات مسلط ہو، گھر میں جنات مسلط ہو، آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، یہ بتی جلاتے وقت آپ نے اپنا مقصد بار بار اپنے زبان سے دہرانا ہے۔ اکثر میں نے دوست دیکھے ہیں جو کہ ویڈیو کھولتے ہی سکپ کر لیتے ہیں، بعد میں میسیجز کرتے رہتے ہیں، وہ ان طلسمات کو سمجھتے نہیں۔ ان طلسمات کو سمجھنے کے لیے بہت بڑا علم چاہیے ہوتا ہے۔ آپ لوگ ضرور اس سے استفادہ حاصل کریں۔ یہ میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ملے۔ اس کی اوریجنل کاپی جو کہ میں لکھتا ہوں، میں اپنے کلائنٹ کو دیتا ہوں جو میرے پاس آتے ہیں، پھر اس کی تصویر لے کے میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں۔ تو کچھ جاہل، ان پڑھ اور گوار لوگ طرح طرح کے کومنٹس بھی کرتے ہیں اور سوال جواب بھی کرتے ہیں کہ اوریجنل کاپی کہاں ہے۔ اوریجنل کاپی تو میں یوٹیوب میں آپ لوگوں کے لیے شیئر نہیں کر سکتا۔ اوریجنل کاپی وہ ہوتی ہے جسے میں لکھ کر اپنے کلائنٹ کو دے دیتا ہوں، اس کی تصویر لے کے آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکو۔ تو ناظرین کرام، رجت سے لے کے جتنی بھی بیماریاں ہیں، چاہے وہ ٹائیفائڈ، ملیریا، بخار، بواسیر، سر درد، شوگر، ان سب کے لیے یہ بتی استعمال کی جاتی ہے۔ لیکن آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ آپ نے ایک کمپلیٹ فارمولہ بنانا ہے جس میں جلانے کی بھی چیزیں ہوں، جس میں پینے پلانے کی بھی چیزیں ہوں، جس میں تعویذ بھی ہوں۔ تو تعویذ اور پینے پلانے کے لیے میں نے اس چینل میں الگ سے رکھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں نے اس بتی کو صرف جلانے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ تو کالے سیاہی اور عرق گلاب سے سب سے پہلے آپ لوگوں نے 12 عدد بتیاں لکھنے ہیں جو کہ ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک بتی جلائی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 عدد الگ سے لکھنے ہیں جو کہ ہر گھنٹے میں ایک ایک بتی جلائی جاتی ہے 12 گھنٹے کے حساب سے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 12 عدد الگ سے لکھنے ہیں جو کہ ہر رات ایک ایک استعمال ہوتی ہے۔ آپ یقین جانیں کہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا بندش، کالا جادو، جو بھی نحوستیں ہوں گے، جو بھی منوستیں ہوں گے، چاہے وہ جنات کی وجہ سے ہو یا انسانوں کی وجہ سے ہو، وہ شیاطین ہوں، رجتیں ہوں، سخت سے سخت رجتیں اور تکالیف ہو، وہ سب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم، ناکارہ اور تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، ان بتیوں میں صرف جہاں پہ احرق لکھا ہے اس کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور لائک کیجیے گا، ساتھ میں کومنٹ بھی کیجیے گا، اپنے رائے سے بھی مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز کیسے لگے۔ میں کوشش کرتا رہوں گا کہ چھوٹے چھوٹے کلپس میں آپ لوگوں کو بہترین سے بہترین انداز میں سمجھا سکوں۔ پھر بھی اگر کوئی مسئلہ ہو، کوئی رہنمائی چاہیے ہو تو آپ لوگ کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا رہنمائی کرتا رہوں گا۔ رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، خصوصاً درود شریف کے حلقے میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتی رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتی رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو، خصوصاً ان بہن بھائیوں کا جو اسپتال میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا بھی بہترین سے بہترین بندوبست کر دے، چاہے وہ جو بھی پریشانی ہو۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت فرما دے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔